हेलो स्टूडेंट्स, आज हम अमेरिकन प्रेसिडेंट की लेजिस्लेटिव पावर्स को व्यू करेंगे और अमेरिकन कॉन्स्टिट्यूशन की ओरिजिनल जो उसका फ्रेमवर्क है उसके अंदर अमेरिकन प्रेसिडेंट की लेजिस्लेटिव पावर्स क्या हैं उसका हम जायजा लेंगे। प्रेसिडेंट यूनाइटेड स्टेट्स, अगर हम उसे देखते हैं कि वो एक बहुत ही पावरफुल पर्सनैलिटी है और एक आज़ाद दुनिया की प्रेसिडेंट सबसे ताकतवर शख्सियत का नाम है और जहां तक प्रेसिडेंट की लेजिस्लेटिव पावर्स की बात है, आज हम चूंकि लेजिस्लेटिव पावर्स को पढ़ने जा रहे हैं कि अमेरिका के प्रेसिडेंट की कानून साजी से मुतालिक उसकी क्या पावर्स हैं और आइन के आर्टिकल 2 के प्रोविजन 1 के अंदर सदर की एग्जीक्यूटिव पावर्स और उसके इलेक्शन का जो क्राइटेरिया है, किस तरीके से उसको इलेक्ट किया जाएगा, इसके ऊपर हमारा बाकायदा एक लेक्चर हो चुका है और यहाँ पे हम चूंकि आज उसकी जो लेजिस्लेटिव पावर्स हैं उनको पढ़ने जा रहे हैं। सदर की तीनों इख्तियारात में से लेजिस्लेटिव पावर्स जो हैं वो बड़ी इम्पोर्टेंट है। हमारे कल का जो लेक्चर था उससे ये लेक्चर जो है उसी से ये आगे एक्सटेंड हो रहा है और उसी का ये हिस्सा है। लेजिस्लेटिव पावर्स की जब हम बात करते हैं तो आर्टिकल 2 के सेक्शन 1 के हवाले से यूनाइटेड स्टेट्स का जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो इसको डिफाइन करता है, एग्जीक्यूटिव को भी और लेजिस्लेटिव को भी। और प्रेसिडेंट ऑफ अमेरिका जो है शैल टेक केयर दैट द लॉज बी फेथफुली एक्सिक्यूटेड, वो इस बात का बहुत ही ज़्यादा ख्याल रखता है कि कवानीन को जो है बहुत ही फेथफुली जो है उन पे अमल दरामद होना चाहिए, उनकी तामील होनी चाहिए और उनको इम्प्लीमेंट होना चाहिए। जहाँ तक लेजिस्लेशन की अप्रूविंग की बात है, इट इज़ द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ कांग्रेस टू इंट्रोड्यूस एंड पास लेजिस्लेशन। जब हम बात करते हैं लेजिस्लेशन की तो हर स्टेट का कॉन्स्टिट्यूशन जो है वहाँ पे मौजूद पार्लियामेंट या कांग्रेस या जो आवाम की नुमाइंदा बॉडी होती है, जहाँ पे जमहूरियतें मौजूद हैं, वहाँ पे डेमोक्रेसी के सेटअप के अंदर तो लेजिस्लेशन का अमल जो है वो पार्लियामेंट की जिम्मेदारी है। और प्रेसिडेंट का जो फ़र्ज़ है वो या तो उन बिल्स को जो कि कांग्रेस जिनको मंजूर कर चुकी है उनको रिजेक्ट कर देना है या उनकी अप्रूवल देना है। जहाँ तक आइन के आर्टिकल 2 का सेक्शन 1 जो है वो डिफाइन करता है प्रेसिडेंट की वो पावर्स को, उन पावर्स को जो कि एग्जीक्यूटिव पावर्स हैं। He shall hold his office during the term of 4 years, और उसकी जो मियाद ओहदा है जो कि 4 साल की है उसको इसी सेक्शन 1 में जो है इसे हाईलाइट किया गया है। एंड टुगेदर विद द वाइस प्रेसिडेंट चूजन फॉर द सेम टर्म बी इलेक्टेड एज फॉलोज। अब हम देखते हैं कि जिस तरीके से उसको इलेक्ट किया जाता है और उसकी जो अपॉइंटमेंट है प्रेसिडेंट की और वाइस प्रेसिडेंट की, क्योंकि दोनों की जो मैद ओहदा है वो 4 साल की है और आइन का आर्टिकल 2 का सेक्शन 1 इसको डिफाइन कर रहा है। ईच स्टेट शैल अपॉइंट इन सच मैनर एज द लेजिस्लेचर देयर ऑफ मे डायरेक्ट। जिस तरीके से कांग्रेस जो है वो अपनी डायरेक्शन देगी उसी अंदाज में जो है हर स्टेट जो है वो अपॉइंट करेगी। नंबर ऑफ इलेक्टर्स, सदर का इंतखाब करने वाले मेंबरान को, जो कि सदर का
चुनाव करने वाले इलेक्टर्स हैं, इक्वल टू द होल नंबर ऑफ द सेनेटर्स, और जिनकी तादाद जो सेनेटर्स और हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स के नुमाइंदगान के बराबर होगी। तीन किस्म की पावर्स हैं प्रेसिडेंट ऑफ अमेरिका के पास लेजिस्लेशन के हवाले से। पहली जो है वो अप्रूविंग लेजिस्लेशन है, किस तरीके से प्रेसिडेंट जो है वो कांग्रेस के बनाए हुए कवानीन को रेटिफाई करता है, उनकी तौसीक करता है या उनकी अप्रूवल देता है। सेकंड जो है वो लेजिस्लेशन के हवाले से उसको वीटो करना है, उसको रिजेक्ट करना है, उसको मुस्तरद करना है लेजिस्लेशन को। दूसरी पावर जो उसके पास, दूसरा जो मेथड है असरअंदाज होने का लेजिस्लेशन के ऊपर। और तीसरी जो बात है वो नो कांग्रेशनल अप्रूवल नीडेड, जिसमें सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो है कि बाज ऐसे डिक्रीज प्रेसिडेंट जारी कर सकता है जिसमें उसे कांग्रेशनल अप्रूवल की जरूरत नहीं होती है। और एक इंपॉर्टेंट चीज इसमें यह है कि प्रेसिडेंट का जो लेजिस्लेटिव एजेंडा है उसके बारे में हमें अंडरस्टैंड करना है कि प्रेसिडेंट जो है वो किस तरीके से लेजिस्लेशन के ऊपर अपने डायरेक्टिव्स के जरिए से इन्फ्लुएंस करता है। इट इज द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ कांग्रेस टू इंट्रोड्यूस एंड पास लेजिस्लेशन। ये तो प्राइमरी फंक्शन है डेमोक्रेटिक कंट्रीज के अंदर मौजूद जो अवाम की नुमाइंदा बॉडी है, उसका पहला जो प्राइमरी फंक्शन है वो लेजिस्लेशन है। सो इट इज द ड्यूटी ऑफ द प्रेसिडेंट टू आइदर अप्रूव दोज बिल्स और रिजेक्ट दैम। और जो भी लेजिस्लेशन होती है उन बिल्स को जो कि अमेरिकन हाउस ऑफ कांग्रेस, हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स जिसे हम लोअर हाउस कहते हैं, जो अवाम का नुमाइंदा एक हाउस है, आबादी का नुमाइंदा हाउस है, पॉपुलेशन को रिप्रेजेंट करता है हर स्टेट की। और सेकंड पे जो अमेरिकन सेनेट है जो कि अपर हाउस है, दोनों की तरफ से जो बिल पास हो जाते हैं तो फिर सदर के पास मंजूरी के लिए आते हैं और सदर की अप्रूवल का होना जरूरी है, क्योंकि उस वक्त तक वो कानून नहीं बन सकते जब तक कि सदर उनको अप्रूव ना करे। और जब सदर उनकी अप्रूवल दे देता है तो वो इमीडिएटली इनटू इफेक्ट हो जाते हैं, फौरी तौर पर जो है वो कवानीन बन जाते हैं। सुप्रीम कोर्ट जो है उसके पास ये पावर है कि ऐसे कवानीन को ख़त्म कर सकती है और उनको गैर आइनी करार दे सकती है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट जो है आइन को तहफ़्फ़ुज़ देने वाली एक अपेक्स कोर्ट है और एक बॉडी है। तो लिहाजा सुप्रीम कोर्ट के अलावा कोई ऐसी पावर्स मौजूद नहीं है। लेकिन एक तरीकाकार है जिसके तहत सदर के जो अप्रूवल ना दिए गए बिल्स हैं उनको किस तरीके से दोबारा जो है कांग्रेस के अंदर मूव किया जा सकता है, और कांग्रेस उनको दोबारा कंसिडर करने के बाद 2/3 मेजॉरिटी से उनको अगर पास करते तो वो कानून बन सकते हैं। तो यहाँ पे अप्रूवल लेजिस्लेशन के हवाले से प्रेसिडेंट में आल्सो इशू अ साइनिंग स्टेटमेंट एट द टाइम ही साइंस अ बिल। वो बकायदा अपनी एक स्टेटमेंट जारी करता है जब वो बिल को साइन करता है। द प्रेसिडेंशियल साइनिंग स्टेटमेंट में सिंपली एक्सप्लेन द पर्पस ऑफ द बिल। और इसमें बहुत ही वाज़ेह अंदाज में, सिंपल अंदाज में ये वाज़ेह कर दिया जाता है, ये स्टेटमेंट दे दी जाती है कि इस बिल का मकसद क्या है। इंस्ट्रक्ट द रेस्पॉन्सिबल एग्जीक्यूटिव ब्रांच एजेंसीज, इसके अलावा जो है वो जिम्मेदार जो इंतज़ामी ब्रांच की एजेंसीज हैं उनको भी हिदायत कर दी जाती है ऑन हाउ द लॉ शुड बी एडमिनिस्ट्रेड, किस तरीके से कानून जो है
اس کو منظم ہونا چاہیے and or express the president's opinion on the law's constitutionality. یا یہ بھی بیان کر دیا جاتا ہے کہ کس طریقے سے صدر کی رائے کیا ہے اس قانون کی آئین کے دائرہ کار کے اندر. جہاں تک کانسٹیٹیوشنلٹی کی بات ہے یہ بڑی ہی امپورٹنٹ ہے. جو فنڈامنٹلس ہیں امریکن کانسٹیٹیوشن کے ان کو کسی صورت میں بھی ان کے دائرہ کار سے باہر نہیں نکلا جاتا. اگر ان فنڈامنٹلس کے خلاف کوئی بھی قسم کی ڈیکری یا قانون سازی ہو رہی ہو اور قانون سازی ہو جائے تو بھی سپریم کورٹ کو اختیار حاصل ہے کہ وہ اپنے جوڈیشل ریویو کے ذریعے سے، اور اس جوڈیشل ریویو کی جو پاور آئین کے تحت سپریم کورٹ آف امریکہ کو دی گئی ہے وہ اسے باقاعدہ جو ہے نل اینڈ وائڈ قرار دے سکتی ہے. In addition, the actions of presidents have contributed to the 5 other ways the Constitution has been amended over the years. اور بھی ایسے 5 طریقے ہیں کہ صدر جو ہے اس کا جو کنٹریبیوشن ہے اور اس کے جو ایکشنز ہیں اور جو کانسٹیٹیوشنز کے اندر مختلف سالوں میں جو امینڈمنٹ کی گئی ہیں ان کو ڈیفائن کیا گیا ہے. 5 ویز کی جب ہم بات کرتے ہیں وہ کون سے ایسے بیسک 5 ویز ہیں جن کے ذریعے سے کانسٹیٹیوشنل چینج ہو سکتا ہے یا جو فارمل امینڈمنٹس ہیں آئین میں جو فارمل اور رسمی جو ترمیمات کرنے کا طریقہ کار ہے اس کی بجائے دیگر ذرائع کے ذریعے سے ایک وائٹل پروسیس جو ہے اس کی جانب بڑھا جا سکتا ہے. اس میں سب سے امپورٹنٹ جو ہے وہ پیسج آف بیسک لیجسلیشن ہے بائی کانگریس، کہ کانگریس کے ذریعے سے جو بنیادی قانون سازی ہے اس کے طریقہ کو اڈاپٹ کر کے بھی یہ کیا جا سکتا ہے. اور سیکنڈ، ایکشنز ٹیکن بائی دا پریزیڈنٹ، اور صدر جو ہے امریکہ اس کے پاس بھی یہ پاورز ہے کہ اپنے ایکشن کے ذریعے سے وہ کانسٹیٹیوشنل چینج لا سکتا ہے. کی ڈیسیژنز آف دا سپریم کورٹ، اور تیسرے نمبر پہ سپریم کورٹ کے ایسے کلیدی فیصلے ہیں، اہم فیصلے ہیں جن کے ذریعے سے کانسٹیٹیوشنل چینج لایا جا سکتا ہے. اور چوتھے نمبر پر دا ایکٹیویٹیز آف پولیٹیکل پارٹیز، مختلف سیاسی جماعتوں کا جو ایک رویہ ہے، جو ان کی سرگرمیاں ہیں، ان کے ذریعے سے بھی کانسٹیٹیوشنل چینج جو ہے وہ لایا جا سکتا ہے. تو یہاں پہ ہم ان چیزوں کو اگر ہم دیکھتے ہیں تو جو پریزیڈنٹس کی جو کانسٹیٹیوشنل باؤنڈری ہے، اگر ہم اس ایکسپلیسٹلی اسائن پریزیڈنٹ کرتا ہے تو ان میں سب سے امپورٹنٹ چیز ویٹو لیجسلیشن ہے، اور اس کے علاوہ کمانڈ اینڈ کنٹرول آن آرمڈ فورسز ہے، اور اس کے علاوہ جو ہے وہ اپنے کیبنٹ ممبرز کی جو ریٹن اوپینین ہے اس کے حوالے سے صدر جو ہے وہ اپنی پاورز رکھتا ہے، اور کانگریس کے اجلاس جو ہوتے ہیں ان کو وہ اڈجرن کرنے کے لیے یا ان کو کنوین کرنے کا جو اختیار ہے وہ بھی صدر کے پاس موجود ہے. اس کے علاوہ صدر جو ہے مختلف قسم کی مختلف جرائم کے ضمن میں مختلف جو ایسے لوگ ہیں جن کو سزائیں مل چکی ہیں، جو کنوکٹڈ ہیں، ان کو پارڈن کر سکتا ہے یا سزاؤں میں کمی کا اعلان کر سکتا ہے. اور اس کے علاوہ وہ صدر جو ہے وہ مختلف ممالک کے جو ایمبیسیڈرز ہیں ان کو بھی ریسیو کرتا ہے. تو جہاں تک لیجسلیشن کے حوالے سے اپروول کی بات ہے، 5 ایسے طریقے آپ کو بتائے گئے ہیں جن کے ذریعے سے پریزیڈنٹ جو ہے وہ لیجسلیشن کے اوپر جو ہے وہ اس کی بنیادی جو پرائمری جو اس کے اندر چینج ہے اس کو صدر اپنے ایکشن کے ذریعے سے لا سکتا ہے. اور کانسٹیٹیوشن کے اندر کانگریس بھی اپنے ایکشن کے ذریعے سے، اپنی لیجسلیشن کے ذریعے سے اثر انداز ہو سکتی ہے، اور سپریم کورٹ جو ہے وہ بھی، اور پولیٹیکل پارٹیز بھی یہ کر سکتی ہیں. تو یہاں پہ critics of bill signing statements argue that they give presidents the virtual power of the line item veto. اس کے علاوہ جو ایک اہم ترین چیز ہے وہ ہے ویٹو رائٹ، جو پریزیڈنٹ کے پاس ایک ورچوئل پاور ہے کہ وہ کسی بھی ایسے قانون کو ویٹو کر سکتا ہے، رد کر سکتا ہے. The power to issue them has been upheld by the US Supreme Court in its 1986 decision in the case of Bowser versus
signer, which held that interpreting a law enacted by Congress to implement the legislative mandate is the very essence of execution of the law. تو جہاں تک قانون کی جو ایک ایکسیکیوشن ہے، جو قانون کی کا نفاذ ہے، اس کے حوالے سے جہاں تک بات کی جاتی ہے تو لیجسلیٹو مینڈیٹ جو ہے، جو کانگریس کے پاس موجود ہے، وہ مختلف قوانین کو انیکٹ کرنا ہے، اور اس کے علاوہ باؤلر جو ہم اسے کہہ سکتے ہیں کہ مختلف ایسے معاملات جس کے اندر پریزیڈنٹ کی طرف سے جو ہے ریجیکشن میمو آ سکتا ہے، اور اس ریجیکشن میمو کو دوبارہ جو ہے کانگریس کے اندر بہتر انداز میں اور اسی بل کے اوپر دوبارہ ایک میجارٹی ووٹ کے ذریعے سے اس کو دوبارہ جو ہے گو تھرو مل سکتا ہے، اور اس طریقے سے قانون سازی اور ویٹو رائٹ صدر کا جو ہے وہ غیر مؤثر کیا جا سکتا ہے۔ سپریم کورٹ بھی صدر کے ویٹو رائٹ کو مکمل جو ہے تحفظ فراہم کرتی ہے، لیکن بعض بلز کے حوالے سے صدر کی پاورز کو امریکن کانسٹیٹیوشن کے تحت جو اس کی باؤنڈریز ہیں ان کو جس طریقے سے ایک کرشماتی انداز میں امریکن سپریم کورٹ نے اپنے جوڈیشل ڈیسیژنز کے حوالے سے اور جو عدالتی فیصلے دیے ہیں ان سے صدر کی پاورز کو بھی بڑھا دیا ہے، اور امریکن کانسٹیٹیوشن کا جو باؤنڈری ہے اس کو بھی ایک فلیکسیبل موو دے دیا ہے۔ سیکنڈ جو ویٹوئنگ لیجسلیشن ہے کہ کس طریقے سے پریزیڈنٹ جو ہے وہ کانگریس کی قانون سازی کو ویٹو کر سکتا ہے۔ پریزیڈنٹ may also veto a specific bill which Congress can override with a 2/3 majority of the number of members present in both the Senate and the House. When the override vote is taken, whichever chamber of Congress originated the bill may also rewrite the legislation after the veto and send it back to the President for approval. سب سے امپورٹنٹ چیز وہ بل جس کو صدر ریجیکٹ کر دیتا ہے اپنے ویٹو رائٹ کے ذریعے سے، اور اسپیسیفکلی کانگریس چاہے تو اپنی 2/3 میجورٹی سے اسی بل کو دوبارہ جتنے بھی ممبرز وہاں پہ پریزنٹ ہیں سینٹ کے اندر اور یا پھر ہاؤس آف ریپرزینٹیو کے اندر جتنے بھی حاضر ممبرس ہیں ان کی جو 2/3 میجورٹی ہے اس کے ذریعے سے اس بل کے اوپر دوبارہ جو ہے رائے شماری ہو سکتی ہے، اور یہ رائے شماری کے حوالے سے صرف ہاتھ کے اشارے سے بھی ووٹ ڈالا جا سکتا ہے، اس کے لیے علیحدہ سے بیلٹ پیپر یا خفیہ رائے شماری کی کوئی ضرورت نہیں ہوتی ہے، اور دوبارہ جو ہے صرف ایک جیسچر دینے کے ذریعے سے اس بل کو دوبارہ ہاؤس آف ریپرزینٹیوز اور سینٹ جو ہے اپنی 2/3 پریزنٹ میجورٹی کے ذریعے سے باقاعدہ اس کو پاس کر سکتے ہیں، اور اس طریقے سے جو کانگریس ہے وہ اپنے چیمبر میں جہاں سے بل اوریجنیٹ ہوا تھا، پہلی بار بل جہاں سے سٹارٹ ہوا تھا، جس ہاؤس نے پہلے بل کو اوریجنیٹ کیا تھا، وہاں پہ دوبارہ اس کو جو ہے اس کو لیجسلیشن کو ری رائٹ کیا جا سکتا ہے، اور ویٹو کے بعد یہ سارا سلسلہ اگر کانگریس کا اجلاس ہو رہا ہو تو وہ بل جو ہے اس کو دوبارہ 2/3 میجورٹی سے پاس کیا جا سکتا ہے، اور 2/3 میجورٹی جو ہے اس کے بغیر اور کانگریس کا اجلاس نہ ہو رہا ہو تو ویٹو رائٹ مؤثر ہو سکتا ہے۔ The President has a third option which is to do nothing. اور تیسرا طریقہ کار جو پریزیڈنٹ کے پاس ہے وہ کچھ بھی نہ کرنا ہے، بل کے اوپر کچھ بھی اسٹیٹمنٹ نہ دینا ہے، اور اس کے اوپر نہ تو سائن کرنے ہیں بلکہ اس کو اگنور کرنا ہے۔ ان دس کیس 2 things can happen. 2 ایسی چیزیں وقوع پذیر ہو سکتی ہیں if Congress is in session at any point within a period of 10 business days after the President receives the bill. جب صدر کو بل ریسیو ہو جاتا ہے، وہ اس بل کو وصول کر لیتا ہے، تو اس کے بعد 10 دن کا جو کانگریس کا بزنس ہے اس کا جو دورانیہ ہے، اگر اس میں سیشن ہو رہا ہو، یعنی بزنس جاری ہو، پولیٹیکل بزنس یا لیجسلیشن کا بزنس جاری ہو، اور کانگریس جو ہے وہ اپنے اجلاس میں ہو،
और सदर जो है वो बिल को रिसीव कर लेता है, इट ऑटोमेटिकली बिकम्स लॉ। तो इस तरीके से, और वो बिल को रिजेक्ट नहीं करता है, ना उसके ऊपर अपना वीटो स्टेटमेंट देता है, ना उसके ऊपर साइन करता है, तो बिल ऑटोमेटिकली जो है वो कानून बन जाता है। इफ कांग्रेस डज नॉट कन्वेन विद इन 10 days, द बिल डाइज एंड कांग्रेस कैन नॉट ओवरराइड इट। दिस इज नोन एज अ पॉकेट वीटो। सेकंड पे जब हम पॉकेट वीटो की बात करते हैं कि पॉकेट वीटो क्या है, तो कांग्रेस जो है, जो कि उसका उन 10 दिन के अंदर जब प्रेसिडेंट ने बिल को वीटो कर दिया और रिजेक्ट कर दिया, और 10 दिन के अंदर अंदर कांग्रेस का इजलास अगर ना हो रहा हो, तो बिल ऑटोमेटिकली जो है अपनी मौत मर जाएगा और बिल गैर मुअस्सर हो जाएगा, और कांग्रेस जो है उसे फिर दोबारा ओवरराइड नहीं कर सकती है, और इस तरीके के वीटो को पॉकेट वीटो कहा जाता है। Another form of veto power presidents have often asked for but have never been granted is the line item veto। और ये जो लाइन आइटम वीटो है, ये प्रेसिडेंट की ऐसी वीटो पावर की एक किस्म है जिसके बारे में अक्सर ये कहा जाता है कि ये ग्रांट नहीं की गई है। यूज्ड एज अ मेथड ऑफ प्रिवेंटिंग ऑफन वेस्टफुल ईयरमार्क और पोर्क बैरल स्पेंडिंग। लेकिन इसका ताल्लुक जो है वो कोई इस तरीकेकार से है कि ऑफन वेस्टफुल ईयरमार्क और पोर्क बैरल स्पेंडिंग के हवाले से इसको प्रिवेंट किया जा सकता है। इसको प्रिवेंट करने का एक तरीका है, द लाइन आइटम वीटो वुड गिव प्रेसिडेंट्स द पावर टू रिजेक्ट ओनली इंडिविजुअल प्रोविजंस, कि वो जो इंडिविजुअल्स प्रोविजंस हैं उनको रिजेक्ट करने का इख्तियार प्रेसिडेंट को मिल गया है, इन स्पेंडिंग बिल्स विदाउट वीटोइंग द रेस्ट ऑफ द बिल। और इस तरीके से जो स्पेंडिंग बिल्स में बगैर वीटो के बाकी बिल जो है उनके उन प्रोविजंस को जो है रिजेक्ट करना है, जो ईयर मार्क और पोर्क बैरल स्पेंडिंग कहलाते हैं। टू द डिसअपॉइंटमेंट ऑफ मैनी प्रेसिडेंट्स, और कई सदूर की जो डिसअपॉइंटमेंट है, however the US Supreme Court has consistently held the line item veto to be an unconstitutional infringement on the exclusive legislative powers of Congress to amend bills। तो सुप्रीम कोर्ट ने जो है कंसिस्टेंटली इस बात को लिया है कि लाइन आइटम वीटो जो है ये एक अनकॉन्स्टिट्यूशनल इन्फ्रिंजमेंट है, और ये मखसूस लेजिस्लेशन की जो इख्तियारात हैं जो कांग्रेस के पास हैं उनको अमेंड करने के हवाले से है। तो लिहाजा इसको बाकायदा सूरत में सुप्रीम कोर्ट ने भी ये कह दिया है, लेकिन एक इन्फ्रिंजमेंट की हैसियत से ये एक्सक्लूसिव लेजिस्लेशन के हवाले से जो कांग्रेस को उन चीज़ों से रोकती है, जो कांग्रेस जो है वो किसी बिल को अमेंड करती है और दोबारा उसको लागू करने का इख्तियार जो है उसके पास आ जाता है। तो लिहाजा उसको रोकने के लिए जो है लाइन आइटम वीटो का इस्तेमाल किया गया है। जहाँ तक वेस्टफुल ईयर मार्किंग का ताल्लुक है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट टर्मिनोलॉजी है, और इसमें सबसे जो इसको अगर हम डिफाइन करते हैं तो द पास्ट मेंबर्स ऑफ कांग्रेस डिड नॉट हैव टू आइडेंटिफाई देमसेल्व्स और द प्रोजेक्ट। द प्रोसेस ऑफ ईयर मार्किंग वाज सब्सटेंशियली रिफॉर्म्ड सिंस द 110th यूनाइटेड स्टेट्स कांग्रेस between January 3, 2007 and January 3, 2009. The earmark ban is contained in the House Republicans' inter-apathy intra-party rules, not the House rules। यहाँ पे जो इंट्रा पार्टी रूल्स की बात की जा रही है कि एक जो सियासी जमातें उनके अंदर जो रिपब्लिकन्स की हाउस रिपब्लिकन्स इंट्रा पार्टी रूल्स जो हैं उनके हवाले से है कि उनको किस तरीके से है ईयर मार्क करना है। ईयर मार्क समथिंग इज टू सेट असाइड फॉर अ स्पेसिफिक पर्पस, and if you are saving money to spend it in a particular way, whether it is for college or a fancy new pair of shoes,
You have earmarked that money. Originally, an earmark was a mark on the ear of an animal, such as a sheep, that indicated ownership. تو یہاں پہ ان کو ایئر مارک کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ان کو سیٹ اسائڈ کرنا ہے یا ان کو اسپیسیفائی کرنا ہے. تو ویسٹفل ایئر مارکنگ جو ہے اس کے خاتمے کے لیے بہت ضروری ہے کہ صدر کے پاس یہ ویٹو جو ہے ہونا چاہیے کہ صدر اس ویٹو کے ذریعے سے کانگریس کی اس لیجسلیشن کو جو کہ کانسٹیٹیوشن کے فریم ورک کے اندر جو ہے ایک مخصوص امینڈمنٹ کی صورت میں آ رہی ہوتی ہے اس کو وہ آسانی سے جو ہے ویٹو کر سکتا ہے. انیشیٹوز ہیں جو کہ صدر کے پاس بطور پاور صدر ان کو استعمال کر سکتا ہے اور اسے ہم نو کانگریشنل اپروول کہتے ہیں کہ وہ صدر کو ان کی ضرورت نہیں ہوتی ہے. There are two ways that presidents can enact initiatives without congressional approval. کانگریشنل اپروول کے بغیر جو ہے صدر جو ہے ایسے انیشیٹو انیکٹ کر سکتا ہے. President may issue a proclamation, often ceremonial in nature, such as naming a day in honor of someone or something that has contributed to American society. ایسا کسی شخص تو جہاں تک اس میتھڈ کا تعلق ہے تو سب سے امپورٹنٹ چیز جو پریزیڈنٹ جو ہے وہ ایشو کر سکتا ہے پروکلیمیشن کو، ایک بڑے امپورٹنٹ میٹر کو ڈکلیئر کر سکتا ہے اور اس امپورٹنٹ ڈکلیریشن کے حوالے سے پریزیڈنٹ جو ہے اس کو کانگریشنل اپروول کی ضرورت نہیں ہوتی ہے. اور اس کے علاوہ جو ہے ایسی چیزیں جن کا تعلق سیریمونیل نیچر سے ہوتا ہے جیسے کہ صدر جو ہے کسی مخصوص دن کو یا کسی مخصوص شخص کی آنر میں جو ہے کوئی آرڈر دیتا ہے، کوئی حکم نامہ جاری کرتا ہے اور یا پھر وہ امریکن جو سوسائٹی ہے اس کے حوالے سے اگر کسی نے کچھ کنٹریبیوٹ کیا ہے یا امریکن نیشن کے حوالے سے جس نے کوئی بڑا اہم کارنامہ سر انجام دیا ہے اس کو پریزیڈنٹ جو ہے وہ باقاعدہ آنر کر سکتا ہے. تو اس حوالے سے پریزیڈنٹ جو ہے اس کو یہ اختیارات حاصل ہیں اور اس کے لیے بھی اسے کانگریشنل اپروول کی ضرورت نہیں ہوتی ہے. پریزیڈنٹ میں آلسو ایشو این ایگزیکٹو آرڈر اور وہ ایک انتظامی حکم نامہ جاری کر سکتا ہے which has the full effect of law and is directed to federal agencies that are charged with carrying out the order. Examples include Franklin D. Roosevelt's جو امریکن پریزیڈنٹ تھا ایگزیکٹو آرڈرز نے جاری کیا فار دا انٹرنمنٹ آف جاپانیز امریکنز آفٹر دا اٹیک آن پرل ہاربر. پرل ہاربر کے اوپر جو ایک حملہ کیا گیا جو کہ جس کے حوالے سے فرینکلن ڈی روزویلٹ جو تھا اس نے ایک ایگزیکٹو آرڈر جاری کیا جاپانیز امریکن تھے ان کے انٹرنمنٹ کے حوالے سے. تو یہاں پہ اور سیکنڈ پہ ہم دیکھتے ہیں ہیری ایس ٹرومین کی انٹیگریشن آف دا آرم فورسز اینڈ ڈیوائٹ آئزن ہوورس کا آرڈر ٹو انٹیگریٹ دا نیشنز اسکولز. تو یہ ہیری ایس ٹرومین اور فرینکلن ڈی روزویلٹ اور ڈیوائٹ آئزن ہوورس جو پریزیڈنٹس ہیں ان کے جو آرڈرس ہیں اس حوالے سے بڑے امپورٹنٹ ہیں. ان کو ہم کہہ سکتے ہیں کہ اس کے لیے بھی کانگریس کی ان کو اپروول کی ضرورت نہیں تھی. کانگریس کین ناٹ ڈائریکٹلی ووٹ ٹو اوور رائڈ این ایگزیکٹو آرڈر. کانگریس جو ہے وہ براہ راست کوئی ایسی ووٹنگ نہیں کر سکتی اور جو کہ اوور رائڈ کر دے انتظامی حکم نامے کو ان دا وے دے کین ویٹو، اس طریقے سے کہ وہ اس کو ویٹو کر سکتے ہوں. انسٹیڈ بجائے اس کے کانگریس مسٹ پاس اے بل کینسلنگ اور چینجنگ دا آرڈر ان اے مینر دے سی فٹ. اس کی بجائے کانگریس جو ہے وہ ایسے بل کو پاس اسے کرنا چاہیے جو کہ کینسل کر سکتی ہے یا تبدیل کر سکتی ہے ایسے حکم نامے کو جس کے اندر جو طریقہ کار اڈاپٹ کیا گیا ہے وہ ان کو اگر فٹ نظر آتا ہے تو اس کو وہ باقاعدہ کینسل نہیں بھی کرتی اور بعض کا تو اس کو
चेंज भी नहीं करती. The president will typically veto that bill, and then Congress can try to override the veto of that second bill. सदर जो है वो खास तौर पे जब वीटो करेगा ऐसे किसी बिल को, तो कांग्रेस जो है वो कोशिश कर सकती है ऐसे वीटो को ओवरराइड करने की, और सेकंडली उस बिल को जो है वो सेकंड कर देगी और दोबारा उस बिल को जो है उसकी मंजूरी दे देगी. The Supreme Court can also declare an executive order to be unconstitutional. और सुप्रीम कोर्ट के पास भी इख्तियार हासिल है कि सदर के किसी एग्जेक्टिव ऑर्डर को वो अनकॉन्स्टिट्यूशनल करार दे दे. कांग्रेशनल कंसिलेशन ऑफ एन ऑर्डर इज एक्सट्रीमली रेयर, लेकिन कांग्रेस की जो कंसिलेशन है कि वो किसी चीज़ को मनसूख कर दे किसी ऐसे हुक्मनामे को, ये बहुत ही कम हुआ है कि ऐसा कभी हुआ हो कि कांग्रेस ने प्रेसिडेंट के किसी हुक्मनामे को बाकायदा जो है कैंसिल कर दिया हो. यहाँ पे इसके अलावा जो है अगर हम कुछ चीज़ों को चेक कर सकते हैं कि वो कौन कौन से ऐसे ऑर्डर्स हैं जिनको कांग्रेस ने बाकायदा कैंसिल किया है या जिनको सुप्रीम कोर्ट के हुक्म जो डिसीजंस हैं उनके ज़रिए से प्रेसिडेंट की जो एक इनेक्टमेंट पॉलिसी है या प्रेसिडेंट के जो एग्जेक्टिव ऑर्डर्स हैं उनको बाकायदा नल एंड वॉइड करार दिया गया हो कि वो अनकॉन्स्टिट्यूशनल हैं. एग्जेक्टिव ऑर्डर्स जब हम तारीफ करते हैं, इट मीन्स द इशूइंग ऑफ फेडरल डायरेक्टिव्स इन द यूनाइटेड स्टेट्स यूज्ड बाय द प्रेसिडेंट ऑफ द यूनाइटेड स्टेट्स दैट मैनेजेस operations of the federal government. The legal or constitutional basis for executive orders has multiple sources. Article 2 of the United States Constitution gives the President broad executive and enforcement authority to use their discretion to determine how to enforce the law or to otherwise manage the resources and staff of the executive branch. The ability to make such orders is also based on express or implied acts of Congress that delegate to the President some degree of discretionary power. Delegated legislation इसे हम कह सकते हैं. Like both legislative statutes and regulations promulgated by government agencies, executive orders are subject to judicial review and may be overturned if the orders lack support by statute or the Constitution. Some policy initiatives require approval by the legislative branch, but executive orders have significant influence over the internal affairs of government, deciding how and to what degree legislation will be enforced, dealing with emergencies, waging wars, and in general fine-tuning policy choices in the implementation of broad statutes. As the head of state and head of government of the United States, as well as Commander-in-Chief of the United States Armed Forces, only the President of the United States can issue an executive order. Presidential executive orders, once issued, remain in force until they are cancelled, revoked, adjudicated unlawful. जो प्रेसिडेंट के एग्जेक्टिव ऑर्डर्स होते हैं वो जब एक बार जारी हो जाते हैं तो फौरन इम्प्लीमेंट हो जाते हैं और उस वक्त तक इम्प्लीमेंटेड रहते हैं जब तक कि उनको कैंसिल नहीं किया जाता या उनको रिवोक नहीं किया जाता या उनमें कोई चेंज नहीं लाया जाता या उनको अदालत की तरफ से एडजुडिकेट नहीं किया जाता कि अनलॉफुल हैं या फिर वो एक्सपायर नहीं हो जाते और वो कुछ मुद्दत के लिए होते हैं. एट एनी टाइम द प्रेसिडेंट मे रिवोक, मॉडिफाई और मेक एक्सेप्शंस फ्रॉम एनी एग्जेक्टिव ऑर्डर whether the order was made by the current president or a predecessor. Typically, a new president reviews and enforces executive orders in the first few weeks in office. जब भी कोई नया प्रेसिडेंट आता है तो पहले से मौजूद प्रेसिडेंट के जो ऑर्डर्स होते हैं उनको वो सबसे पहले देखता है कि उनके अंदर कोई रिव्यूज़ तो नहीं लाना
یا ہو سکتا ہے وہ ان کو ختم کر دے اور ان کی جگہ پہ نئے آرڈرز جاری کر دے. تو یہاں تک ایگزیکٹو آرڈر جو ہیں یہ پریزیڈنٹ کو پاورز دیتے ہیں کہ جب لیجسلیشن نہ ہو رہی ہو یا کسی ایسے حکم نامے یا قانون کی ضرورت ہے کہ صدر جو ہے وہ ان ایمرجنسیز میں یا کسی کو آنر کرنے کے لیے جس نے امریکن سوسائٹی یا امریکن نیشن کو کچھ کنٹریبیوٹ کیا ہو یا جس نے کوئی ایسا شاہکار کیا ہو یا کوئی ایسی ایمرجنسی ہو یا کوئی وار کا معاملہ سامنے آ چکا ہو یا کوئی اگریشن ہو چکا ہو، تو پریزیڈنٹ جو ہے وہ کسی مخصوص حکم نامے کے ذریعے سے اس معاملے کو ٹیکل کرنے کے لیے، جو کہ کرنٹ ایشوز ہوتے ہیں ان کو ٹیکل کرنے کے لیے باقاعدہ جو ہے اپنا ایگزیکٹو آرڈر جاری کر سکتا ہے. اگر ہم بات کرتے ہیں کہ ولیم ہنری ہیریسن جو تھا اور اس کے علاوہ جو دیگر مختلف پریزیڈنٹس تھے جس میں 1789 میں جارج واشنگٹن کا نام بھی آ سکتا ہے، انہوں نے ایسے آرڈرز کو ایشو کیا ہے اور اپنی جو اس کی جنرل ٹرمز ہیں ان کو بھی باقاعدہ بیان کیا گیا ہے. شروعات میں دے ٹوک نو سیٹ فارم اینڈ سو دے ویریڈ ایز ٹو فارم اینڈ سبسٹانس. شروع میں اس کی کوئی ایسی خاص شکل و صورت نہیں تھی یا کوئی اس کا خاص سبسٹانس بھی نہیں تھا، کوئی ایسا اس کے لیے ہم کوئی شکل و صورت بھی سے ہم اس کو بھی ڈسکس نہیں کر سکتے. 1969 میں رچرڈ نکسن نے جو ہے وہ ایک ایگزیکٹو آرڈر جاری کیا ہے اور اس حوالے سے اگر ہم دیکھتے ہیں تو اور بھی مختلف ایگزیکٹو آرڈرز جو ہیں وہ باقاعدہ پبلش ہوئے ہیں اور ان کو فیڈرل رجسٹرار نے پبلش کیا ہے. اور 13799 کا جو ایک ڈونلڈ ٹرمپ کا آرڈر ہے اس کو بھی ریپروڈیوس کیا گیا ہے. اور ایگزیکٹو آرڈر 99881 آف جولائی 26 1948 اس کو پریزیڈنٹ ہیری ایس ٹرومین نے جو تھا اس نے جاری کیا اور اس نے بین کیا سیگریگیشن آف دا آرمڈ فورسز کو. اور یہ سیگریگیشن آف آرمڈ فورسز کو بین کرنے کا جو ایگزیکٹو آرڈر 9981 ہیری ایس ٹرومین کے ذریعے سے جاری کیا گیا ہے، بڑا امپورٹنٹ آرڈر ہے تاکہ فوج کے تمام حصوں کو سیگریگیٹ نہ کیا جائے، ان کو اکٹھا رکھا جائے. اور یہاں پہ ایگزیکٹو آرڈر جو رچرڈ نکسن کا ہے جو 1969 میں جس کو باقاعدہ جو ہے ایشو کیا گیا ہے. اور اگر ہم تھوڑا سا اس کی ہسٹری کو ٹچ کرتے ہیں تو ہمیں نظر آتا ہے کہ دا فرسٹ ایگزیکٹو آرڈر واز ایشوڈ بائی واشنگٹن آن جون 1789. اور اس کے بعد جو ہے انہوں نے کہا کہ اٹ انسٹرکٹڈ دیم ٹو امپریس می ود دا فل پریسز اینڈ ڈسٹنکٹ جنرل آئیڈیا آف دا افیئرس آف دا یونائٹڈ اسٹیٹس ان دا فیلڈس. تو یہ ہیڈس آف فیڈرل ڈپارٹمنٹ کو یہ ایگزیکٹو آرڈر جاری کیا گیا ہے جس کا ایگزیکٹو آرڈر نمبر 1789 ہے اور یہ 8 جون کو جاری کیا گیا. 1789 کے 8 جون کو جاری کیا گیا. اور اس آرڈر کے ذریعے سے جو ہے فیڈرل ڈپارٹمنٹس کے ہیڈز کو یہ ہدایت کی گئی ہے کہ وہ باقاعدہ جو ہے مکمل صورت میں اور مختصر انداز میں بھی مختلف جو جنرل آئیڈیاز ہیں، جو معاملات ہیں امریکہ کے، ان کے حوالے سے وہ صدر کو آگاہ کریں. According to political scientist Brian R. Dill, the most famous executive order was by President Abraham Lincoln when he issued the Emancipation Proclamation on January 1st of 1863. 1863 کی یکم جنوری کو انہوں نے ایک ایمنسپیشن پروکلیمیشن جاری کیا اور اس کے ورڈز یہ تھے کہ itself a rather unusual thing in those days. Executive orders are simply presidential directives issued to agents of the executive departments by its boss. تو یہاں پہ 1900 میں جو تھا اس کا جو ابتدائی دور تھا اس میں ایگزیکٹو آرڈرز جو تھے وہ ان اناؤنسڈ ہوتے تھے اور ان ڈاکیومنٹڈ ہوتے تھے اور سین اونلی بائی دا ایجنسی. ان کے سب ایجنسیز جن کو جاری ہوتے تھے وہ اسے دیکھتی تھیں ٹو وچ دے ور ڈائریکٹڈ، اور انہیں ایجنسیز کو وہ جاری کیے جاتے تھے یا ان اداروں کو، تو پھر صرف اس کو وہ دیکھتے تھے، اس کو پبلش نہیں کیا جاتا تھا. دیٹ چینج وین دا US ڈپارٹمنٹ آف اسٹیٹ انسٹیٹیوٹڈ اے نمبرنگ اسکیم ان 1907. 1907 میں ایک نمبرنگ اسکیم USDS نے جاری کی، اسٹارٹنگ ریٹرو ایکٹیویٹی ود یونائٹڈ اسٹیٹس ایگزیکٹو آرڈر. فرسٹ
issued on October 20, 1862 by President Lincoln. The documents that later came to be known as executive orders apparently gained their name from that order issued by Lincoln, which was captioned Executive Order establishing a provincial court in Louisiana. That court functioned during the military occupation of Louisiana during the American Civil War, and Lincoln also used Executive Order first to appoint Charles A. Peabody as judge and to designate the salaries of the court's officers. President Harry S. Truman, Executive Order 10340, placed all the country's steel mills under federal control. That was found invalid in Youngstown Sheet and Tube Company versus Sire 343 U.S. 579, 1952, because it attempted to make law rather than to clarify or to further a law, but forth by the Congress or the Constitution. Presidents since the decision have generally been careful to cite the specific laws under which they act when they issue new executive orders. Likewise, when presidents believe their authority for issuing an executive order stems from within the powers outlined in the Constitution, the order instead simply proclaims, under the authority vested in me by the Constitution. Wars have been fought upon executive order, including the 1999 Kosovo War during President Bill Clinton's second term in office. However, all such wars have had authorizing resolutions from Congress, the extent to which the President may exercise military power independently of Congress, and the scope of the war powers resolution remain unresolved constitutional issues. But all presidents since the passage of the resolution have complied with its terms, but maintained that they are not constitutionally required to do so. Truman issued 907 executive orders, with 1,081 orders by Theodore Roosevelt, 1,203 orders by Calvin Coolidge, and 1,803 orders by Woodrow Wilson. Franklin D. Roosevelt has the distinction of making a record 3,522 executive orders. So, it is the list, a long list of the executive orders which has been issued by the presidents of America, and these executive orders, many were not approved by the Congress, and Congress could not dare not to issue its forbidding statements, or the Supreme Court even cannot issue the null and void order to dissolve the influence of these, the effectivity of these orders. जहां तक प्रेसिडेंट के लेजिस्लेटिव एजेंडा की बात है, उसे हम कुछ डिफाइन करते हैं. वन से ये द प्रेसिडेंट इज रिक्वायर्ड टू अप्रूव द फुल कांग्रेस विद द स्टेट ऑफ द यूनियन एड्रेस. सदर जो है अमेरिका हर साल एक यूनियन एड्रेस, स्टेट ऑफ द यूनियन एड्रेस जो है करता है, और जिसमें वो अपना एजेंडा जो है वो सेट करता है. एजेंडा को बाकायदा जो है अनाउंस करता है कि उसका क्या लेजिस्लेटिव एजेंडा है. एट दिस टाइम द प्रेसिडेंट ऑफन लेज आउट हिज लेजिस्लेटिव एजेंडा फॉर द नेक्स्ट ईयर, outlining his legislative priorities for both Congress and the nation at large. In order to help get his legislative agenda passed by Congress, the President will often ask a specific lawmaker to sponsor bills and lobby other members for passage. Members of the President's staff, such as the Vice President, his Chief of Staff, and other liaisons with Capitol Hill also will lobby. तो प्रेसिडेंट अपने एजेंडा के जरिए एजेंडा को सेट करने के लिए अपनी लॉबीज का इस्तेमाल करता है, जो कि उसमें मुख्तलिफ किस्म के उसके राब्ते होते हैं. कैपिटल हिल के अंदर मौजूद जो कांग्रेसमैन हैं
ان کے ساتھ رابطہ ہوتا ہے، اور اس کے علاوہ جو چیف آف اسٹاف ہے اس کے ساتھ، اور وائس پریزیڈنٹ کے ساتھ مل کر اور USDS ڈپارٹمنٹ کے ساتھ مل کر وہ اپنے لیجسلیٹو ایجنڈا کو سیٹ کرتا ہے. اور پریزیڈنٹ کی یہ پارس جو ہیں جو کہ باقاعدہ کانگریس کے لیجسلیشن کو متاثر کرتی ہیں، اور ایگزیکٹو آرڈرز کے ذریعے سے صدر کے جو لیجسلیٹو پاورز ہیں وہ بہت زیادہ ہیں. اور آج صدر امریکہ جو ہے اس لیے ایک بہت ہی طاقتور عہدہ کا نام ہے، اور یہ طاقتور پوزیشن جو ہے پریزیڈنٹ امریکہ کی ہوتی ہے.